पाकिस्तान, भारत, रूस, यूक्रेन, अमेरिका और ईरान, इन जंगों से बहुत से ममालिक ने बहुत कुछ सीख लिया है। इन जंगों पे दुनिया भर के ममालिक की नज़रें थी। भांप लिया है तुर्की ने, और तुर्की इस मैदान में जदीद टेक्नोलॉजी में बहुत आगे चला गया है। अब तो टेक्नोलॉजी में तुर्की ने इनकलाब बर्पा कर दिया है। ऐसे ऐसे हथियारों के तजुर्बे कर लिए हैं, कामयाब तजुर्बे, जो दुश्मन की बस की बात नहीं होगी उनके हथियारों को मार गिराने में। कतर में 3 ईरान के पायलट गिरफ्तार कर लिए गए हैं। एक की शहादत की खबरें आ रही हैं, 2 को अमेरिका के हवाले कर दिया गया है। ये खबरें आ रही हैं। ईरान मुतालबा कर रहा है कि पायलट हमारे हवाले किए जाएं। अफ़गानिस्तान में जो हालात चल रहे हैं, बदख्शां सूबे में जहाँ पे वाखान कॉरिडोर भी है, जुम्मा खान फातेह और तालिबान में झड़पें हैं। जुम्मा खान फातेह के बारे में खबरें आ रही हैं कि वो फ़रार होकर पहाड़ों की तरफ चले गए हैं। इस पे नाज़रीन तफसील से बात करेंगे। तफसील में बात करने से पहले देखने वालों से गुजारिश है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, अपनी कीमती आरा से कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर आगाह करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 16 अगस्त 2026 इतवार का दिन है। नाज़रीन, जो जंगें हुई, एक तो पाकिस्तान की भारत की 2025 के दरमियान जो एक मुख्तसर सी जंग हुई, जिस पे हम कई बार बात कर चुके हैं, मगर सिर्फ इतनी ही बात करेंगे कि उसमें पाकिस्तान ने जिस अंदाज़ में जो तरीक़ा इस्तेमाल किया, मतलब 200-250 किलोमीटर, 150-200 किलोमीटर रेंज यही बताई जा रही है। PL-15 जो बियॉन्ड विजुअल रेंज मिसाइल है, जो पाकिस्तान ने J-10C में इस्तेमाल किए थे, 4.5 जनरेशन के फाइटर जेट में, और दुश्मन के तैयारे जो है वो तकरीबन 200, 250, 150, 180 किलोमीटर के फासले पे मार गिराए। उसके बाद एक तरीक़ाकार जंगों का बदल चुका। मतलब माजी में आपने देखा होगा कि इंडियन फ़िल्मों में ज़्यादातर, या बॉलीवुड की, हॉलीवुड की फ़िल्मों में, कि डॉग फाइट हुआ करती थी, आगे पीछे होना, और फिर जिसने टारगेट सेट कर लिया वही फाइटर जेट को गिरा पाता। और 2019 में भी पाकिस्तान ने अभिनंदन का MiG-21 जो गिराया था, वो आपने देख लिया था। जो पाकिस्तान वापसी आते हुए पाकिस्तान को घेरने की कोशिश की, और पाकिस्तान ने, वो डॉग फाइट ही थी कि पाकिस्तान ने उसको मार गिराया। और एक Su-30 के बारे में बातें आ रही थी कि उस साइड पे गिरा था और एक इस साइड पे गिरा था। बहरहाल उससे दुनिया की सबसे BVR मिसाइल पे इतने फासले में, मतलब या 180 या 200 या कुछ ऊपर 200, इतने फासले से दुश्मन के जहाज़ गिराना इतना आसान नहीं था। उससे दुनिया में पाकिस्तान ने इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर का बेहतरीन इस्तेमाल किया था। जो 2019 में ही पाकिस्तान ने जो अभिनंदन का MiG-21 गिराया था, उसके बाद पाकिस्तान के चाइना के साथ जो अंडरस्टैंडिंग थी, वो सारे काम वही उसी पे हो रहे थे। इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर पे साफ पाकिस्तान के जो तैयारे थे, 4.5 जनरेशन के बाद में आ गए J-10C, उस टाइम पे पाकिस्तान के साथ F-16 और J-F-17 ब्लॉक 3 थे। ताहम J-10C जब आए, वो पाकिस्तान के लिए काफ़ी बेहतर था, और पाकिस्तान ने इतने अरसे इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर करके, चाइनीज़ सैटेलाइट इस्तेमाल करके, अब तो चाइना ने पाकिस्तान के जो सैटेलाइट छोड़े हैं, अब तो वो पूरा इंडिया का एरिया कवर कर लेता है और पल पल की खबर आ जाती है। अब तो पाकिस्तान और भी पाकिस्तान के लिए आसान हो गया। इंडिया एक बड़ा मुल्क है, दुनिया का चौथा बड़ा आर्मी रखने वाला, फ़िज़ाइया रखने वाला मुल्क है। पाकिस्तान इस लिस्ट में, जो मैं 10वां कह रहा था, 7वां कह रहा था, वो 14 नंबर पे पाकिस्तान आ रहा है। तो पाकिस्तान ने चौथे नंबर की फ़िज़ाइया को, मतलब उन पे बढ़तरी हासिल की, और पाकिस्तान का अपर हैंड रहा। अब उस जंगों से लोगों ने बहुत कुछ सीखा। उसके बाद हम देख रहे हैं कि रूस और यूक्रेन, रूस दुनिया का दूसरी बड़ी ताकत, यूक्रेन ठीक है, यूरोप सारे ममालिक उसके साथ हैं, जंग क्यों हुई, क्यों नहीं हुई, यूक्रेन को यूरोप के साथ मिलाना, उसका नेटो का मुल्क बनाना रशिया को कबूल नहीं था, और जंग आगे बढ़ते बढ़ते 15 से 20% इलाका हालांकि यूक्रेन का उन्होंने ले लिया है। अब अगर मज़ीद अमेरिका के फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम थार्ड और पेट्रियाट अगर उनको नहीं मिलते, तो फिर ये 4-5 साल तो यूक्रेन ने निकाल दिए, आगे 1 आध साल निकालना उनके लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा। जो अमेरिका की सप्लाई फ़िलहाल उनको कम हुई है, तो हम देख रहे हैं कि यूक्रेन को उन्होंने ज़्यादा जो है वो ख़राब कर दिया। बहरहाल यूक्रेन ने जिस अंदाज़ में FPV ड्रोन्स का इस्तेमाल किया, हल्के चीप ड्रोन का इस्तेमाल किया, अब तो उनके ड्रोन
میں حیران ہوں کہ ایک ایک خیمے میں ایک ایک ٹینک میں گھس جاتے ہیں, ایک ایک بندے کا تعاقب کرتے ہیں. ایسے ایسے ڈرونز انہوں نے بنا لیے اور لاکھوں کی تعداد میں ان کے پاس ڈرونز بنانے کی صلاحیت ہے. اور اس سے زیادہ تر یہ جنگ جو ہے وہ 4-5 سال تو وہ کھینچ کے لے کے گئے. اس پہ بھی دنیا بھر کی نظریں تھی. اور یہ حالیہ امریکہ اور ایران کی یہ جنگ ہم دیکھ رہے ہیں. اس میں ہم نے دیکھا جس انداز میں ایران نے اپنے ڈرونز اور میزائلز کے بلبوتے پہ, بیلسٹک میزائل کے بلبوتے پہ دنیا کی سپر پاور کا مقابلہ کیا, اور اس میں ایران کا ہی اپر ہینڈ رہا. اب تک کی خبروں کے مطابق جتنے بھی خبریں آ رہی ہیں, جتنے بھی ایران کے اندر تباہی ہوئی ہے, مطلب جو بہترین فائٹر جیٹ اور جو ان کے پاس بحری بیڑے تھے, ان کی اتنی کارکردگی نہیں تھی. بس انہوں نے تباہ کرنے کا, علاقے تباہ کرنے کا طریقہ ان کا پاس ہے, مگر جو طریقہ کار ایران کا تھا, جو میزائل فضائی دفاعی نظام نہ ہونے کے باوجود اپنے میزائلز اور ڈرون کے بلبوتے پہ انہوں نے کنٹرول کیا امریکہ کو اور ان کے اتحادیوں کو. اور اب تک امریکہ کہہ رہا ہے کہ یہ جنگ روک دی جائے, مگر ایران کہہ رہا ہے کہ نہیں, ہم نے جنگ نہیں روکنی. تو دنیا کی جنگیں بدل گئی ہے, اور یہ بھانپ لیا تھا, پورے ممالک کی ان پہ نظریں تھیں. اب جس ملک کا دیکھیں, یہ جنگیں جو ہیں اب بڑی بڑی, جو ہم بھی کہہ رہے تھے کہ پاکستان کو 5th جنریشن کے فائٹر جیٹ اس سال ملنے والے ہیں. اچھا ہے, اس میں BVR میزائل آپ استعمال کر سکتے ہو, یہی اس کا فائدہ ہوگا. اور ہم PL-15 کی بجائے PL-17 اس میں استعمال کریں گے, جس کی رینج مزید BVR میں بیانڈ ویژول رینج زیادہ ہوگی. مطلب اپنے ملک سے آپ 400-350 کلومیٹر پہ دشمن کے جہاز کو گرا پائیں گے. تو اس کے لیے بہتر ہے, ڈاک فائٹ کا زمانہ ختم ہو گیا ہے. بحری بڑے بیڑے جو ہیں وہ ایران کا کچھ نہیں اکھاڑ سکی, تو اس کا مطلب ہے کہ اس کا بھی اب اتنا اثر نہیں رہا. ترکی نے پہلے سے ہی اس میدان میں کافی آگے تھا, دنیا کا 4-5واں ملک آ رہا ہے کہ زیادہ ڈرونز بنا رہا ہے. مگر اگر آپ پرسنٹیج وائز دیکھیں, جو دنیا کو زیادہ ڈرون فروخت کر رہا ہے اس میں دنیا میں پہلے دوسرے نمبر پہ جا رہا ہے. اب انہوں نے ایک اور ڈرون کا ایک ایسے ہی دیکھیں, آج کل تو ایک ڈرونز کے ساتھ سوام ڈرون حملہ ہوتا ہے, ایک ساتھ زیادہ ڈرون بھیج کے دنیا کے فضائی دفاعی نظام کو چکرانا, اور پھر وہاں پہ ساتھ میزائل بھیج کے اور تباہی مچانا, یا ڈرون بھیج کے تباہی مچانا. اب وہ سوام کا طریقہ کار بھی پہلے سے زیادہ ڈرونز, مگر انہوں نے یہ جو سوام کا طریقہ نکالا ہے کہ انقا 3 ڈرون کا کامیاب تجربہ کیا ہے. اور اس انقا 3 ڈرون میں اپنے پروں کے نیچے ان کے 2 سپر فاسٹ ڈرون ان کے ساتھ ہوں گے, جو ان کو گائیڈ کریں گے. آگے جو راستے میں خلل آ رہا ہے وہ پہلے سے ہٹا دیں گے, اور اس کو اپنے ٹارگٹ کو اچیو کرنے کے لیے چھوڑا جائے گا, جس کا نام سپر شمشک رکھا گیا ہے. یہ انقا کے لیے راستہ صاف کریں گے, اور اسٹیل ٹیکنالوجی سے لیس ہے, مطلب ریڈار بھی اس کو کیچ نہیں کر سکے گا. اور اس سے اچھی خبر, سوام کے ساتھ یہ 1600-1600 کلوگرام بارودی مواد ساتھ لے کے جا سکتا ہے. تو یہ آگے جا کے یہ خان جو 5th جنریشن کا فائٹر جیٹ بننے جا رہا ہے, تو یہ 2 بڑی کامیابیاں ہیں. 5th جنریشن فائٹر جیٹ کی جو اہمیت ہے وہ اب بھی برقرار ہے, یہ نہیں ہے کہ وہ مکمل طور پہ اس کی اہمیت ختم. جیسے پاکستان نے 4.5 جنریشن میں PL-15 استعمال کر کے بیانڈ ویژول رینج میزائل استعمال کر کے 200-250 کلومیٹر پہ وار کیا, تو آپ ان جیٹ سے آگے جا کے جو PL-15, PL-17, PL-21 اس طرح کے میزائل جو آگے بنیں گے, وہ پھر آگے جا کے 700-800 تک جا سکتے ہیں. وہ ایزی جدید فائٹر جیٹ سے جو ہے وہ وار ہوں گے. تو ترکی ویسے بھی ڈرون ٹیکنالوجی میں کافی آگے تھا. ترکی جو ہے وہ انقلاب برپا کر رہا ہے اس جدید ٹیکنالوجی میں. جتنی بھی جدید ٹیکنالوجی ڈرونز کی آ رہی ہے, ہر قسم کا ڈرون. پاکستان کو جو ڈرون دیے, جو ہم نے انڈیا کے خلاف استعمال کیے, وہ باختر اور کنجی ڈرون تھے, جو زیادہ تباہی مچا رہے تھے. جو ان کے سسٹم تھے S-400, جو انڈیا کا دفاعی نظام ہے, وہ بھی اسے نہ گرا سکے. زیادہ تر مطلب یہ کہ پاکستان زیادہ تعداد میں جو سستے چیپ ڈرون تھا وہ بھارت پہ چھوڑ رہا تھا, جو دلی تک گئے تھے. وہ ان پہ انہوں نے اپنے میزائلز وغیرہ ضائع کیے. پھر پاکستان نے بیچ میں باختر اور کنجی ڈرون جو چھوڑے, جو بارودی مواد ساتھ لے کے جا سکتے ہیں, انہوں نے پھر جو ہے وہ تباہی مچائی تھی. اور انڈیا پہ ایک پریشر بھی پڑ گیا کہ یار پاکستان کے پاس جو ترکی کی ڈرون ہے, ترکی کے خلاف انہوں نے بائیکاٹ وغیرہ کی ایک مہم بھی جاری کی. مگر ترکیہ نے اس ٹائم پہ بہادری سے پاکستان کا ساتھ دیا اور اوپنلی کہہ دیا تھا کہ ہماری تجارت صفر ہوتی ہے, جو بھی ہوتا ہے ہم پاکستان کے ساتھ سٹینڈ کرتے ہیں. تو پاکستان کے لیے ایک انڈسٹری چائنا کی ہے, دوسری جو ہے وہ
साथ साथ तुर्की की। ये पाकिस्तान की बहुत बड़ी जीत है और पाकिस्तान वैसे भी आहिस्ता आहिस्ता मॉडर्नाइजेशन की तरफ जा रहा है अपनी आर्मी को, अपनी फ़िज़ाइया को। अब तो जो पाकिस्तान ने अलहदा से रॉकेट फोर्स बनाई है उसमें पाकिस्तान मज़ीद तरक्कियाँ कर रहा है। लेकिन ईरान की बात कर लेते हैं। ईरान क्लेम कर रहा है कि हमारे 3 पायलट कतर की तहवील में हैं, और जो खबरें आई कि 2 को तो अमेरिका के हवाले कर दिया गया है। अगर अमेरिका के हवाले किया गया है तो फिर कतर के लिए बड़ी मुश्किलात खड़ी होंगी। ईरान क्लेम कर रहा है कि जो शुरू में खबरें आ रही थी उनकी जो पुराने Su-24 1970 का और F जो उनका 5 है जो 1960 का है, जो पुराने तैयारे हैं, क्योंकि ईरान का फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम और उनके फ़िज़ाइया मतलब जेट उनके पास कोई बेहतरीन वगैरह थे नहीं। इन जहाज़ों ने, इन तैयारों ने निचली परवाज़ें की ताकि पेट्रियट और थाट के रेडार सिस्टम से बच सकें। अल-अदीद एयर बेस पे उन्होंने हमला किया, मगर ये तीनों फिर वापस ना आ सके और ख़बरें आई कि ये तीनों जो है ये शहीद हो गए। अब ईरान क्लेम कर रहा है कि तीनों यानी जवाद पायलट, जवाद साहिली और अब्दुल मजीद और साथ उमरान, ये 3 पायलट जो हैं ये कतर की तहवील में है। रेड क्रॉस को दरख्वास्त भी दी गई है और कतर से मुतालबा भी किया जा रहा है। कतर इनकार कर रहा है और कह रहा है कि एक की बाक़ियात ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं, और जो सर्च ऑपरेशन की टीम है ईरान की उसको भी नहीं छोड़ा जा रहा, मगर कतर इससे इनकार कर रहा है कि ये दावा सरासर गलत है, हमारी तहवील में नहीं है। अब तो ऐसा लग रहा है अगर इनकी तहवील में थे, हो सकता है क्योंकि जो अरब ममालिक में अमरीकी अड्डे थे तो वहाँ पे कौन थे, वहाँ पे तो अमेरिकन फोर्स थी, हो सकता है उनको तहवील में दी हों। अमेरिका की तहवील में अगर ये गए हैं और ईरान को इसकी भनक लग गई तो फिर कतर के लिए आगे जाके बड़ी मुश्किलात होंगी। अफ़गानिस्तान के हवाले से नाज़रीन बात कर लेते हैं। अफ़गानिस्तान बदख्शां में बताया जा रहा है कि हालात बड़े कशीदा हैं। 6 रोज़ हो गए हैं कि वहाँ पे जो महान फ़ातेह जो तालिबान कमांडर थे, ज़ाबिल के गवर्नर रहे हैं। इससे पहले बदख्शां में नुस्सा इलाका जो है उसके जो पैदाइशी भी बदख्शां के हैं ताजिक कमांडर हैं, वहाँ के गवर्नर ज़िली गवर्नर रहे, उनका तबादला कर लिया गया था। और तालिबान का कहना है कि इनके ख़िलाफ़ रिश्वत की और प्लाट कब्ज़ा करने के और ये इल्ज़ामात थे। जबकि ताजिक रहनुमा जो तालिबान के ये ताजिक रहनुमा है जुमा खान फ़ातेह, इसको फ़ातेह भी इसलिए कहा जा रहा है कि बदख्शां के ज़्यादा एरियाज़ जो है वो इसकी क़ियादत में फ़तह हुए थे। इनके अख्तिलाफ़ात की मेन वजह वहाँ पे सोने की कानें हैं, कीमती पत्थर हैं जो तालिबान निकाल के अरबों डॉलर के ये कीमती पत्थर, सोना और तांबा और रेत निकाल के जो है मुख्तलिफ़ ठेके भी दे रहे हैं और वो निकाल रहे हैं। अवाम को कुछ नहीं मिल रहा और अवाम के साथ खड़े हैं ये इस टाइम पे जो जुमा खान फ़ातेह हैं। बात खबरें आ रही हैं कि जुमा खान फ़ातेह को 2018 में इंडोनेशिया में 2008 में गिरफ़्तार किया गया था इंडोनेशिया में, और फिर 2018 में अमेरिका जो हवाला किया गया था अमेरिका की इंडोनेशिया में गिरफ़्तारी के बाद, तो फिर उसको अमेरिका ने 2018 में छोड़ दिया। हालांकि ये वो जुमा खान नहीं है जो उस जुमा खान की बात की जा रही है जो इंडोनेशिया में गिरफ़्तार हुआ था, वो मनशिया स्मगलर था। ये तालिबान का शुरू से इत्तेहादी रहा है और तालिबान के साथ अफ़गान हुकूमत जो तालिबान इस टाइम पे मौजूद हैं इनके साथ लड़ते रहे। इनके जो मफादात हैं वो एक साथ थे, अब ये अपने अवाम के साथ खड़े हैं। ताजिकिस्तान में वैसे भी लोग मुख्तलिफ़ कानें जो ठेके पे दी गई हैं, जो मुख्तलिफ़ ममालिक को गैर मुल्कियों को दी गई हैं, उस पर इख्तिलाफ़ात अब भी हैं। वहाँ पे कई बार अवाम ने एहतजाजी मुज़ाहिरे किए मगर तालिबान ने ज़ोर ज़बरदस्ती से उन मुज़ाहिरों को कुचलने की कोशिश की। ये एक बड़ी मुज़ाहमत थी जो इन्होंने कोशिश की। हेलमंद में समी सादात जो साबिक जर्नल हैं उनकी कोशिशें हैं। अहमद शाह मसूद के बेटे अहमद मसूद अपनी कोशिशें कर रहे हैं, यासीन ज़िया अपनी कोशिशें कर रहे हैं, मगर ये सारे मिल के भी तालिबान के कब्ज़े में जो पूरा मुल्क है उसका एक ज़िला भी कब्ज़ा नहीं कर सकते। जुमा खान के बारे में जो ख़बरें आ रही थी कि 3-4 अज़ला उन्होंने कब्ज़े कर लिए, एक आध इलाका जो उनके कब्ज़े में था वो भी उनसे ले लिया गया है, और ख़बरें आ रही हैं कि वो पहाड़ पे चले गए हैं, फ़रार हो गए। अमरीकी जो अफ़गानिस्तान के जो सरपरस्त आला हैं खैबतुल्लाह अख़ुंज़ादा, उनका कहना है उन्होंने पहले इनसे मुलाकात के लिए, इनसे कंप्रोमाइज़ के लिए जरगे वगैरह भेजे, जब ये राज़ी नहीं हुआ तो अब खैबतुल्लाह अख़ुंज़ादा ने ऑर्डर जारी किया है कि मुर्दा या ज़िंदा इसे गिरफ़्तार किया जाए। तो इनके ख़िलाफ़ बड़े ऑपरेशन हो रहे हैं और काबुल से जो ताज़ा दम दस्ते हैं वो पहुँचे हैं, मगर इनके साथ मुकाबला बड़ा मुश्किल हो जाएगा। इतने ज़्यादा लोग, ज़्यादा तादाद में सिक्योरिटी एहलकार जो हैं उनकी तादाद ज़्यादा है, और जुमा खान फ़ातेह के साथ इतनी तादाद नहीं है। कुछ वक्त के लिए लड़ा जा सकता है, मगर जैसे मैंने अर्ज़ किया कि पूरा अफ़गानिस्तान को कब्ज़ा करना इतना आसान नहीं है। तो जब इनकी अपनी हुकूमत थी, समी सादात जनरल थे, अशरफ गनी की हुकूमत थी, 3.5 लाख फोर्स को अमेरिका ने और नेटो ने 48 ममालिक ने इनको ट्रेन किया। 20 साल ट्रेनिंग के बाद दुनिया का जदीद तरीन असला इनको दिया।
اس ٹائم پہ یہ 30-40 ہزار افواج کا مقابلہ نہیں کر سکے طالبان کا، 30,000 سے بھی کم تھے. تو کیا آج یہ اکیلے جو خود بیٹھے ہیں باہر، جب تک یہ ملک کے اندر نہیں آتے، مقابلہ نہیں کرتے 4-5 سال کے لیے، قربانیاں اور شہادتیں نہیں دیتے، عوام ان پہ بھروسہ نہیں کر رہی. ان کے ساتھ اتنی افواج نہیں ہے، ان کے کہنے پہ پیسے دے کے غریبوں کو خرید کے وہاں پہ کچھ نہ کچھ تھوڑا بہت ہو جاتا ہے. اس سے طالبان سے آپ ضلع یا صوبے کنٹرول نہیں کر سکتے. جس طرح میں نے اگزامپل دی کہ اپنے اتنی طاقت کے باوجود یہ وہ 30,000 فورس کو نہ ہرا سکے، جس میں 1 لاکھ گوسٹ ملازمین تھی جن کی تنخواہیں جیب میں ڈال رہے تھے اشرف غنی کی سرکار. تو کیا یہ آج کر پائیں گے؟ وہ پاکستان کی مدد شامل تھی ان طالبان کے ساتھ، ان کو پاکستان نے سپورٹ کیا تھا. جو پاکستان پہ الزام بھی لگا رہا تھا کہ جلال الدین حقانی جو والد تھے موجودہ سراج الدین حقانی کے والد، اس نیٹ ورک کو پاکستان سپورٹ کر رہا ہے. باقاعدہ خبریں تھیں. اور جب افغانستان کو طالبان نے قبضہ بھی کیا تو کہا گیا انٹرنیشنل میڈیا پہ کہ یہ اصل میں پاکستان نے قبضہ کیا ہے، پاکستان کے پراکسیز ہے. تو ان 30-40 ہزار طالبان نے اگر 2.5-3 لاکھ کی فورس کو، جو 3.5 لاکھ بتائی جاتی ہے کاغذ میں اور ایکچوئل میں 2.5 لاکھ 2 لاکھ کے برابر تھی، اگر ان کو بھگایا تو وہ پاکستان کی مدد سے. اور وہ جو بھاگے ہیں وہ کون تھے؟ اس میں بھی 80% پٹھان ہی تھے. اور یہ سارے پٹھان ہیں، تقریباً 99.9% یہ افغانستان کی جو طالبان کی حکومت ہے. ان کے سر پہ پاکستان کا ہاتھ، 20 سال پاکستان کی سپورٹ. اس کے بعد انہوں نے افغانستان کی حکومت کو وہاں پہ اقتدار حاصل کیا. تو کہنے کا مطلب یہ کہ یہ اتنی آسانی سے یہ جو موجودہ اپوزیشن جس انداز میں، احمد شاہ مسعود اگر خود پنشیر میں نہیں آتے، وہاں پہ مقابلہ نہیں کرتے، سمیع سادات اگر خود ہلمند میں نہیں آتے تو وہ نہیں کر سکتی. یہ جھڑپیں ہوتی رہیں گی، یہ جھڑپیں ہوتی رہیں گی. اور یہ افغانستان میں ہم نے دیکھا ہے کہ افغانستان پہ کنٹرول اس بار طالبان کا 100% ہے. پاکستان کے ساتھ اختلافات ہیں، بے شک ٹی ٹی پی کو سپورٹ کر رہے ہیں، تمام تر دہشت گرد تنظیمیں جو ہیں وہ افغانستان کے اندر موجود ہیں، وہاں سے آپریٹ ہو رہی ہیں، وہاں پہ ان کے سربراہان ہیں، ان کو ایک رکھا گیا ہے، محفوظ ٹھکانے ان کو دیے گئے ہیں. ایک ایریا سے دوسری ایریا ان کو منتقل کرتے ہیں. ابھی خبریں آ رہی ہیں کہ دوبارہ ان کو غزنی میں آباد کیا جائے گا. مگر سپورٹ، کیونکہ وہ سپورٹ اس لیے کی جا رہی ہے کہ پاکستان کی جو ٹی ٹی پی تھے وہ بھی ان طالبان کے ہی نظریات سے متاثر ہو کے 2007 میں 2003 میں بنی تھی، پریکٹیکلی 2007 میں وجود میں آئی. اور پھر بعض گروپ پاکستان کے خلاف بھی لڑائیاں لڑتے تھے. اور جو آج پاکستان میں حافظ گل بہادر گروپ ہے، یہ اس ٹائم پہ گٹ طالبان ہوا کرتے تھے. ان کا کہنا تھا کہ ہم امریکہ اور نیٹو کے خلاف لڑ رہے ہیں، مگر چونکہ انتہا پسند تنظیمیں ہوتی ہیں وہ پھر ڈائیورٹ ہو جاتی ہیں. جس طرح پاکستان کے خلاف وہ ڈائیورٹ ہو گیا، بھی لڑ رہا ہے. ان سے متاثر ہونے کے بعد قبائلی ایریاز میں سراج الدین حقانی اور ان جیسے دیگر جو ان کے قائدین ہیں، جو بھی وزیر داخلہ ہیں، یہ سارے ان پاکستان کے ان ٹرائبل ایریاز میں، پکتیکا پاکستان کے باجوڑ اور ہمارے یہ شمالی وزیرستان، جنوبی وزیرستان اور ہمارے وادی تیرا، ان ایریاز میں یہ رہے ہیں. ان کو محفوظ ٹھکانے ملے تھے، ان کو سپورٹ جاری تھی، یہ اس ٹائم پہ وہیں پہ تھے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان بھی ایسا نہیں ہے کہ ان کو فوری طور پہ سپورٹ کر لے. ہمارے پاکستان کے دشمن اس سائڈ پہ موجود ہیں، ان کو افغان حکومت سپورٹ کر رہی ہے. ہاں، پاکستان افغان طالبان کی موجودہ رجیم کو چینج بھی کرنا چاہ رہا ہے. جو ٹارگٹ بھی ایک سیٹ کیا گیا تھا کہ 2026 میں کر دیں گے، اور پاکستان نے لگاتار 1.5-2 مہینہ ان کے ہیڈ کوارٹر، بٹالین ہیڈ کوارٹر، کور ہیڈ کوارٹر اور ان کے آرمی کا ستیہ ناش کر دیا تھا. اس طریقے سے ان پہ فضائی حملے کیے، کیونکہ افغانستان کا کوئی فضائی دفاعی نظام نہیں. جس طرح ہم نے شروع میں کہا، آج کل کی جنگیں بدل گئی ہیں. آپ کے پاس فضائی دفاعی نظام، میزائلز اور ڈرونز ہوں تو آپ دنیا بھر کے بڑے سے بڑے ملک کا مقابلہ بھی کر سکتے ہیں، اگر وہ جدت اس میں ہو اور جدید ٹیکنالوجی ہو. افغانستان کے ہاں نہ تو ان کا فضائی دفاعی نظام ہے، نہ ان کے پاس ان کی پوری فضائی حدود پاکستان کے کنٹرول میں ہے. تو پاکستان کے لیے خود بھی افغانستان کی حکومت کو ختم کرنا اتنا مشکل نہیں ہے. تو وہ ایسے جو احمد شاہ مسعود ہو گئے یا سمیع سادات ہو گئے، ان کے سر پہ پاکستان نے ہاتھ نہیں رکھا، ورنہ ان لڑائیوں کے اندر پاکستان گھس کے واخان کوریڈور کو قبضہ کر سکتا تھا. اور یہ جو کہا جا رہا ہے کہ پاکستان کے پاس بہترین چانس ہے، یہ پاکستان کے پاس ابھی تک چانس نہیں بنا ہے. پاکستان نے اپنے بلبوتے پہ چانس پیدا کرنا ہے، اور اگر ٹی ٹی پی کا مکمل طور پہ خاتمہ کرنا ہے تو ان کے ان ٹھکانوں کو افغانستان کے اندر نشانہ بنانا ہوگا اور ثابت کرنا ہوگا جو ہمارے ٹرائبل ایریاز کے اندر جو ہم نے پروفائلنگ کی ہے 16,000
ان عسکریت پسندوں کی جو طالبان کی مختلف روپ میں لشکر اسلامی میں، جماعت الحرار میں اور DTP میں موجود ہے اور حافظ گل بہادر گروپ میں موجود ہے، جو پروفائلنگ ہو گئی ہے، سامنے آ گئے ہیں، ان کی گرفتاری، ان کی پاکستان سے خاتمہ یہ ضروری ہے۔ جب آپ اپنے ملک سے خاتمہ کر لیں گے، دشمن کی سرزمین استعمال ہوگی، پھر آپ آسانی سے اس کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ فی الحال تو ہم انٹرنلی جو سپورٹ ہمارے ٹرائبل ایریاز میں، جو سابقہ ٹرائبل ایریاز تھے، کورم ہو گیا، شمالی جنوبی وزیرستان، باجوڑ ہو گیا، اپر دیر ہو گیا، خیبر اور مومند ہو گئے، یہ سارے علاقوں کے جتنے بھی بارڈر ہیں، اس کو کاٹ کے، اس کی فینسنگ کو کاٹ کے، یار اندازہ لگاؤ، یہاں پہ 35-40 سال، ابھی تو 50 سال مطلب یہاں پہ جنگ تھی، یہاں پہ امن نہیں تھا۔ ہم نے اپنی فینسنگ 2017 میں شروع کی اور 2022 میں کمپلیٹ کی۔ جنگوں کے زمانے میں ساری اسمگلنگ یہاں پہ، جنگ کے اثرات یہاں پہ، کلاشنکوف کلچر یہاں پہ، یہ سارا جو ہماری بربادی ہے، اس میں مطلب یہ جو بربادی کے دن ہیں آج، یہ بربادی ہی ہے نا کہ آپ کے 2 صوبوں میں انسرجنسی جیسے حالات ہیں، یہ وہی ہماری ناقص پالیسی ہے۔ تو ان سے بھی پوچھا جائے جو 2008 سے میں حساب لگا لیا ہوں کہ 2008 سے آپ کے جنرل پاشا تھے، اس کے بعد ظہیر الاسلام تھے، نوید مختار تھے، آپ کے یہ DGI تھے، فیض حمید تھے۔ اب ان کا محاسبہ، فیض حمید تو گرفتار ہیں، یہ باقیوں کو بھی، کیونکہ پاکستان میں زیادہ جو افغانستان کے حوالے سے پالیسیز ہوتی ہیں، اس میں ہماری ایجنسیوں کا اہم کردار ہوتا ہے، اور اتنے لمبے عرصے سے ہمارے ان 2 صوبوں میں جو حالات خراب کیے جا رہے ہیں اور اس حد تک یہ انتہا پسندی اور امن کو برباد کیا جا رہا ہے، یہ انہی سابق جرنیلوں سے پوچھنا چاہیے، سابقہ حکومتوں سے پوچھنا چاہیے۔ وزیر دفاع کون تھا، وزیر داخلہ کون تھا، ہمارے سابق جو جرنلز ہیں ان سے پوچھ گچھ ہونی چاہیے۔ آخر کب تک خیبر پختونخوا میں اور بلوچستان میں ہم گزشتہ 20-22 سال سے لڑ رہے ہیں، آخر کب تک ہم ان کا مقابلہ کرتے رہیں گے؟ اسی طرح ہم اپنا نقصان کرتے رہیں گے، ہماری اکانومی سفر ہوگی۔ آپ کے ملک میں جس ملک کا 20 سے 22% یا 15 سے 20% بیرونی ملک تاثیرات نہیں آتی، آپ کے ملک میں بیرونی انویسٹمنٹ نہیں آتی، بیرونی ملک انویسٹمنٹ نہیں آتی، وہ ملک ترقی نہیں کر سکتا۔ 75 سے 80% وہ خود اپنے وسائل سے مالا مال ہوتا ہے، اپنے وسائل پہ بھروسہ کرتا ہے، جبکہ 20 سے 25% یا 15 سے 20% بیرونی جو آپ کے ملک میں انویسٹمنٹ ہوتی ہے، اگر وہ ہوتی ہے تو آپ کامیاب جاتے ہیں۔ تو ہمارے ملک میں تو بیرونی انویسٹمنٹ ہے ہی نہیں، اور انویسٹمنٹ کیسے آئے گی؟ آپ کیسے ایک شخص کو جو انڈیا میں اس کی 2 فیکٹریاں ہیں، بنگلہ دیش میں 2 فیکٹریاں ہیں، یورپ میں اس کی 4 فیکٹریاں ہیں، آپ کیسے اس کو بولیں گے کہ آپ پاکستان میں آ جائے جب پاکستان میں امن نہیں ہے؟ جس ملک میں امن نہیں ہوتا، آپ دیکھیں دہشت گردی کی انڈیکس میں، آپ دیکھ لیں، آپ اس ٹائم پہ دنیا میں پہلے نمبر پہ ہے۔ مزید خبریں اس حوالے سے ناظرین تفصیل بیان کریں گے، فی الحال کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔